अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर के हवाले से बड़ा दावा सामने आया है। एक तरफ तो जिस तरह से शहाबुद्दीन को चीफ सेक्रेटरी लगाया गया, उसके बाद आईजी खैबर पख्तूनख्वा वफाक की मर्ज़ी का, इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी का, उसके बाद परवेज़ खटक को भी मुशीर दाखिला बना दिया गया। तो ये सारी चीज़ें ही अली अमीन गंडापुर सरकार के ख़िलाफ़ हो रही थीं। बज़ाहिर गंडापुर का जो बचा खचा असर और रसूख था केपीके के अंदर, उसको भी ये इकदामात उठा के बज़ाहिर ख़त्म कर दिया गया है। दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर की जो डबल गेम है, उससे पीटीआई और इमरान खान भी मुतमिन नहीं है। हमने देखा जिस तरह से गंडापुर के बयानात बढ़कें, गायब हो जाना, अचानक मंजर आम पर आना, अचानक जब आप फतह के करीब पहुंच गए हों उस वक़्त पतली गली से निकल जाना, कभी गोलियां चल जाना, कभी चाय पीने चले जाना। तो ये सारे वो वाक़यात थे जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और कुछ रहनुमाओं का, इवन इमरान खान का जो एतमाद था गंडापुर पर, वो कम हुआ। इवन बुशरा बीबी तो खुलकर गंडापुर के खिलाफ बोली भी, खड़ी भी हुई और उन्होंने कहा कि गंडापुर डबल गेम कर रहा है। इस हवाले से एक तो सुहेल वड़ैच का कॉलम सामने आया है जिसमें वो कहते हैं कि पिछले धरने के बाद अली अमीन गंडापुर को ये वाज़ेह पैगाम दिया गया था कि अगर अब खैबर पख्तूनख्वा से गंडापुर कोई जुलूस लेकर सूबे से बाहर निकले तो फिर उनकी हुकूमत नहीं रहेगी। कहते हैं मेरे अंदाजे के मुताबिक इस स्कीम पर काम शुरू हो गया है और परवेज़ खटक शोबा दाखिला उमूर में आकर पुलिस और एजेंसियों के साथ तावन से ये काम करेंगे। परवेज़ खटक की काबीना में शमूलियत, गंडापुर हुकूमत गिराने की तैयारी वो कहते हैं कि शुरू हो चुकी है। दूसरी तरफ हमारे दोस्त हैं सिद्दीक जान, उनकी जानिब से एक दावा किया गया है। आफ्ताब इकबाल उनके साथ वो एक प्रोग्राम में थे, तो उन्होंने कहा कि इमरान खान ने एक करीबी शख्स के साथ अडयाला जेल में मुलाकात करते हुए कहा है कि जिस दिन मैं बाहर आ गया अडयाला जेल से, उस दिन अली अमीन गंडापुर को सिर्फ सीएम शिप से नहीं हटाऊंगा कि बतौर वज़ीर आला उससे कुर्सी छीन लूँगा या उसे ओहदे से हटा दूँगा, बल्कि पार्टी से ही निकाल दूँगा। कहते हैं हो सकता है ये मालूमात गलत हों, लेकिन इमरान खान के इंतहाई करीबी शख्स ने इमरान खान से मुलाकात के बाद वो कहते हैं ये मालूमात बताई है कि खान कहता है मैं बाहर आ गया ना, मुझे पता है गंडापुर मुकम्मल तौर पर मुझसे गद्दारी करके दूसरी साइड पे जा चुका है, मुकम्मल तौर पे ज़मीर का सौदा कर चुका है और वो अब मेरे साथ लॉयल नहीं है बल्कि किसी और के साथ है। लिहाजा मैं बाहर आया तो पहली फुर्सत में उसे फारिग करूँगा और फिर उसे जमात से भी निकाल दूँगा। देखें जिस तरह से गंडापुर को हटाया गया बतौर केपीके के सदर के तौर पर पीटीआई में, और जुनेद अकबर को लाया गया, उसके बाद कुछ दीगर लोगों को हटाया गया। लिहाजा अब आप इसको मुकम्मल तौर पर झुटला नहीं सकते कि आप कहें कि नहीं नहीं खान का एतमाद गंडापुर को हासिल है। यानी चीज़ें और गंडापुर की मशकूक हरकतें, फिर शेर अफजल मरवत और गंडापुर का गठजोड़ और शेर अफजल मरवत की भी मशकूक हरकतें और उनको हटा देना। अब गंडापुर के पास तो बड़ा ओहदा है, हटाएंगे तो पूरी पार्टी एक दफ़ा हिल जाएगी। इमरान खान और बहुत सी जंगें लड़ रहे हैं, तो शेर अफजल मरवत को ज़रा हटाना आसान था, उनको हटा दिया गया। लिहाजा गंडापुर के हवाले से भी ये फैसला हो सकता है। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर सूरत हाल ख़राब है। आज भी केपीके असम्बली के अंदर करारदाद जमा करवाई गई है कि ताजरों को नुकसान हो रहा है और ये जो तुरखम बॉर्डर है ये खोला जाए। हर रोज़ 30-30 लाख डॉलर का नुकसान हो रहा है, फायरिंग अलग से है, अमन व अमान का मसला अलग से बना हुआ है, अफ़गान महाजरीन को निकालने के हवाले से डेडलाइन, यानी हालात तो ख़राब हैं। फिर दूसरी तरफ आज राना तनवीर की जानिब से कहा गया, पहले दीगर लोगों की जानिब से भी कहा गया, इरफान सिद्दीकी की जानिब से कहा गया कि अमेरिका का असला पड़ा हुआ है अफ़गानिस्तान के अंदर, वो हमारे खिलाफ इस्तेमाल होता है, हमें मिलकर वो असला इनसे वापस लेना चाहिए या छीनना चाहिए। यानी दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान के साथ, अमेरिका के साथ मिलकर एक जंग की तैयारी हो रही है। आज राना तनवीर का जो बयान सामने आया, वो कहते हैं जिन्होंने माजी में दहशत गर्दों को छोड़ा आज वो इसकी सज़ा भुगत रहे हैं। अफ़गानिस्तान में छोड़ा गया अमरीकी असला पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहा है। अमेरिका को चाहिए कि वो ये असला ख़रीद ले या ख़त्म करे। यानी अमेरिका को बता रहे हैं कि इस हवाले से काम होना चाहिए। फिर मलिक रियाज ने पैसे दिए थे, वो 190 मिलियन पाउंड वाला केस जो इमरान खान पे चला, सज़ा भी हुई, तो वो जुर्माने की मद में एडजस्ट हो जाएंगे। लेकिन अब शहबाज हुकूमत ने क्या किया है, वफाकी हुकूमत का NCA से खुफिया मुआहदे के नतीजे में बरतानिया से आने वाली 190 मिलियन पाउंड की रकम मलिक रियाज के जुर्माने में एडजस्ट करने की बजाय तालीम पर खर्च करने का फैसला। कौन सी तालीम?
بیڑا غرق کر دیا اس ملک کے ہسپتالوں کے اندر. یہ لوگوں کو جو انجیکشن لگتے ہیں لوگ مر رہے ہیں, جعلی ادویات بیچی جا رہی ہیں. پورے ملک کے نظام تعلیم کا آپ نے بیڑا غرق کر دیا سکولوں کو پرائیویٹائز کر کے. ہیلتھ کا تو پہلے سے ہی بیڑا غرق تھا. آپ کہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ اشتہارات پہ لگانے کا فیصلہ. تعلیم کی سمجھ نہیں آتی, کیونکہ ایک خبر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ جو 56 کے قریب وزارتیں ہو گئی تھیں, گھر کم پڑ گئے تھے, بندے زیادہ ہیں, پرائیویٹ گھر لے کے کرائے پہ. اب فیصلہ یہ ہوا کہ وزراء کو کرایوں پہ گھر دیے جائیں گے, یعنی کرائے گورنمنٹ دے گی کیونکہ سرکاری گھر کم ہے. اب ایک نیا سکینڈل سامنے آیا ہے, نیا تماشا ہے کہ گاڑیاں کم پڑ گئی ہیں. وزراء جو نئے بنائے گئے ہیں وہ کہتے ہیں ڈاؤن ماڈل گاڑی ہم نہیں لیں گے. نئی برانڈڈ جو ماڈل گاڑی ہے, چمچماتی لگژری گاڑی جس کے اوپر جھنڈا بھی لگا ہوا ہو, اور جھنڈے کا شوق تو ہے. وہ آپ کو پتہ ہے کہ وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب گاڑی پر جھنڈا ہی نہیں لگا تھا نا, وہ 21ویں 22ویں گریڈ کی آفیسر کو انہوں نے ہٹا دیا. لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ ہم پرانی گاڑیاں نہیں لیں گے. اب ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے جس میں خواجہ سعد رفیق بھی شامل ہیں. اب 30 کے قریب نئی گاڑیاں خریدی جائیں گی. 30 کے قریب فیصلہ ہوا ہے کہ نئی گاڑیاں خرید لیتے ہیں. بس وہ ذرا خوش ہونے چاہیے, پرانی گاڑیاں وہ نہیں لیں گے. گاڑیوں کی کمی نہیں ہے, بے شمار گاڑیاں ہیں, پڑی خراب ہو رہی ہیں سرکاری محکموں کے اندر. پرانی گاڑیاں جو ہیں وہ وزراء نہیں لیں گے, چمچماتی نئی برانڈڈ گاڑیاں چاہیے. تو اس طرح سے دونوں ہاتھوں سے لوٹا جا رہا ہے. اور تماشا پھر دیکھ لیں, پی ٹی آئی نے 22 مارچ کو مینار پاکستان جلسے کی اجازت کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے. پی ٹی آئی رہنما اکمل خان باری نے درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر دیا. درخواست میں چیف سیکرٹری پنجاب, ڈپٹی کمشنر لاہور سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. پی ٹی آئی کی سیاسی جماعت نے 22 مارچ کو شام 8 بجے سے رات 12 بجے تک جلسہ کرنا ہے. یہ درخواست کے اندر موقف اپنایا گیا ہے. دوسرا, بشرا بی بی کی آج ضمانتوں کے اندر توسیع ہوئی ہے. خبر یہ ہے کہ اے ٹی سی راولپنڈی نے 26 نومبر کے احتجاج کے 31 مقدمات میں بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں 8 اپریل تک توسیع کر دی ہے. بشرا بی بی کے خلاف راولپنڈی میں 20, اٹک میں 10 اور چکوال میں 1 مقدمہ درج ہے. یعنی 31 ٹوٹل یہ مقدمات ہیں جن کے اندر 8 اپریل تک بشرا بی بی کی ضمانت منظور ہوئی ہے. پھر ذرا تماشا چیک کریں. آج تھی 9 مئی کی سماعت چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی عدالت میں, جس میں میاں گل حسن اورنگزیب اور مسرت ہلالی کو لایا گیا. پہلے شفیع صدیقی تھے, وہ ہٹ گئے. پہلے بھی سماعت ہوئی تھی 3 دن, تو پنجاب حکومت ٹائم مانگتی رہی کہ ہمیں تیاری کا ٹائم دیا جائے. پھر 2 ہفتوں کے لیے سماعت ملتوی ہوئی. آج دوبارہ سماعت شروع ہوئی. آج دوبارہ ذوالفقار نقوی, وہ پروسیکیوٹر ایف آئی اے والے سائفر کیس کے اندر جو عمران خان کے خلاف تھے, آج وہ عدالت سپریم کورٹ کے اندر پیش ہوئے اور انہوں نے کہا کہ پہلے تو اور وکیل تھے, اب میری خدمات لی گئی ہیں, لہٰذا مجھے تیاری کے لیے ٹائم چاہیے. یحییٰ آفریدی نے کہا کہ 40-50 اپیلیں ہیں, ہم ٹائم نہیں دے سکتے, اب ایسا نہیں چلے گا, ویسا نہیں چلے گا. انہوں نے کہا مجھے تو ٹائم تیاری کے لیے چاہیے, اور پھر ویسا ہی ہوا. یحییٰ آفریدی نے 9 مئی کے بعد سے جو 30-40 مختلف درخواستیں تھیں, مختلف کیسز تھے, ان سب کی سماعت عید کے بعد تک ملتوی کر دی ہے. پہلے کہہ رہے تھے کہ نہیں کوئی تیاری نہیں, پہلے ڈپٹی پروسیکیوٹر آئے, وہ ٹائم لے کے چلے گئے, اب ایسا نہیں چلے گا, اتنے کیسز ہیں, فلانا ہے, ڈھمکانا ہے. پھر بڑی خاموشی کے ساتھ انہوں نے ٹائم دے دیا اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ٹائم دے دیتے ہیں, اور نکل گئے. دوسری طرف خضدار بلوچستان کے حالات بڑی تیزی سے بے قابو ہوتے جا رہے ہیں. خبر یہ ہے کہ خضدار کے علاقے اروناچ میں بی ایل اے نے 2 تھانوں پر قبضہ کر کے اہلکاروں سے اسلحہ چھین کر تھانوں کو آگ لگا دی ہے. جبکہ خضدار کا ہی علاقہ ہے جہاں پر بی این پی مینگل کے ورکرز کو گرفتار کیا جا رہا ہے, پکڑا جا رہا ہے, ان پہ کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے. یعنی سیاسی جماعتوں اور کارکنوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے, کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے. جبکہ بی ایل اے اتنی بے قابو ہو گئی ہے کہ اسی علاقے کے اندر وہ 2 تھانوں میں آتے ہیں, حملہ کرتے ہیں, قبضہ کرتے ہیں, اسلحہ چھینتے ہیں اور تھانوں کو آگ لگاتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں. جبکہ ایک اور تماشا, ایک اور خبر سن لیں, کیونکہ یہ ملک تو اب بالکل تماشا بن چکا ہے. لاہور میں پی ٹی آئی کے دیرینہ کارکن ڈاکٹر شاہد صدیق کے قتل میں اہم پیش رفت. لاہور ہائی کورٹ نے ڈاکٹر شاہد صدیق قتل کے مقدمے میں بیٹے عبدالقیوم کی ضمانت منظور کر لی. عدالت نے عبدالقیوم کی ضمانت 10 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض قبول کی ہے. پی ٹی آئی کے رہنما چند مہینے پہلے قتل ہو گئے تھے, اپنے بیٹے نے انہیں قتل کیا تھا, جنازے میں اس نے جا کے آنسو بہائے تھے, بہت سی ڈرامے بازی ہوئی تھی, پھر شک ہوا, لڑکی کا کوئی معاملہ تھا, پسند کی شادی والا ایشو تھا,
تو اب لاہور ہائی کورٹ نے قتل کے مقدمے میں بیٹے نے باپ کو جو قتل کیا اس میں ضمانت منظور کر لی۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا 6 رینجرز کچلنے کا معاملہ جس میں ضمانت منظور ہو گئی۔ قتل کے مقدمے چاہے اس کے اندر رینجرز مارے جائیں چاہے کوئی اور مارا جائے، ضمانت ہو جاتی ہے 2-3 مہینوں کے اندر، اور سیاسی قیدیوں کی 22 مہینوں سے ضمانتیں منظور نہیں ہوئیں۔ تو یہ یحییٰ خان اور اس تمام عدلیہ کا جو ہے وہ کردار ہے۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ میں آج وکلاء کا جو کیس گیا ہوا تھا، سلمان اکرم راجہ کے وارنٹ گرفتاری بھی نکلے ہوئے تھے، ان کے وارنٹ گرفتاری منسوخ ہو گئے ہیں اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہیں ریلیف ملا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔